वफाकी वज़ीर ममलिकत दाखिला तलाल चौधरी और रियाद नज़ीर गाड़ा कमांडेंट फ्रंटियर कांस्टेबल FC प्रेस कॉन्फ्रेंस स्टार्ट करेंगे। इस सारी चीज़ों में इस फोर्स की ज़रूरत दाखिली सलामती के लिए भी है, कौमी सलामती के लिए भी है। हम अभी भी बेशुमार यानी बहुत सारी जो हमारी सरहदी एरियाज हैं, हमारे बॉर्डर सिक्योरिटी है, वहाँ पर ये फोर्स तैनात है। एंटी स्मगलिंग, एंटी नारकोटिक्स, अमनो अमान, ये तमाम ऐसे डोमेन्स हैं जहाँ पर FC जो है वो अपना काम कर रही है, मगर इसके काम को एक्नॉलेज नहीं किया गया। इनको वो इज्जत, वो मकाम, वो जगह, वो पैसे, वो बजट नहीं दिया गया जो कि बाकी फोर्सेस को पुलिस समेत मिलते थे। इस रिस्ट्रक्चर में इनके लिए जो बजट होगा वो भी किसी सूबे में कोई बोझ नहीं है, पूरे का पूरा बजट जो है वो वफाकी हुकूमत ही इन्हें देगी। और इसके बाद इस रिस्ट्रक्चर के बाद इस फोर्स का जो रोल है वो उसमें कई गुना मल्टीप्लाई करेगा, क्योंकि असरे हाजिर के लिए बहुत सारी चीज़ें चाहिए, ट्रेनिंग चाहिए, इक्विपमेंट चाहिए, फिर आपकी जो भर्ती है उसके स्टैंडर्ड्स के मुताबिक चाहिए, फिर उनको उनके लिए जो पर्क्स, प्रिविलेज, जो उनकी सैलरीज हैं वो उसके मुताबिक चाहिए। तो ये तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए, इनकी सर्विसेज को मद्देनजर रखते हुए, पाकिस्तान की ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए ये वफाक के ज़ेरे असर उसी तरह काम करेगी जैसे पहले FC काम करती थी। किसी किस्म का कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि ये फेडरल पुलिस है, ये फेडरल कांस्टेबलरी है, ये उसी तरह, उसी कानून, उसी तमाम ज़ाब्तों में रहकर काम करेगी जैसे FC कर रही थी। इसका नाम अब फेडरल कांस्टेबलरी होगा, ये रीस्ट्रक्चर होगी, रीवैम्प होगी, ये एक नई फोर्स, तकड़ी फोर्स जो पाकिस्तान की ज़रूरत है, पाकिस्तान के दाखिली सलामती के मामलात के लिए हमें इनकी ज़रूरत है, उसके लिए पूरी तरह तैयार की जाएगी और ये अपना रोल प्ले करेगी। मैं चाहूँगा कि आपके साथ अब कमांडेंट FC आपके साथ डिटेल्स इसकी गाड़ा साहब शेयर करते हैं। जी मेहरबानी से। जैसे मिनिस्टर साहब ने कहा कि FC फ्रंटियर कंस्टेबलरी 1915 के फ्रंटियर कंस्टेबलरी एक्ट के तहत काम करें। अब उस एक्ट को 100 साल से ज़्यादा अरसा हो चुका है जिसमें उसकी तब्दीली की ज़रूरत है। इसी ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए इसको फ्रंटियर कांस्टेबलरी को रीस्ट्रक्चर किया। इस रीऑर्गेनाइजेशन के दो बुनियादी मकसद हैं। एक, हमारे पुराने लॉ के तहत जो स्ट्रक्चर्स हैं FC के अंदर वो 3 लेवल्स हैं। एक कमांड का लेवल कमांडेंट के तौर पर, दूसरा डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर के तौर पर, हमारे डिस्ट्रिक्ट अपने FC के अपने डिस्ट्रिक्ट, और तीसरा प्लाटून का साथ। तो इन स्ट्रक्चर्स को कमांड टीयर्स ऐड करने के लिए प्लाटून और प्लाटूनों को मिलाकर कंपनीज और कंपनीज को मिलाकर विंग्स के तौर पर स्ट्रक्चर किए जाएंगे और विंग्स पे DIG की कमांड में होंगे और आगे कमांडेंट उसको IG कमांड। एक बात ध्यान में रखें कि इस टोटल रीस्ट्रक्चरिंग में हमारे 41 विंग्स बने, उसमें से 36 विंग्स में वो सिक्योरिटी डिवीज़न, और सिक्योरिटी डिवीज़न में ये बात अहम है कि ये तमाम वो FC के जवान और अफसरान होंगे जो ऑलरेडी FC में सर्व कर रहे हैं, और इनकी आइंदा रिक्रूटमेंट और आइंदा तरबियत भी ट्रेडिशनल सिस्टम के तहत। आप जानते हैं कि FC की ओरिजिन में या हमारे खैबर पख्तूनख्वा के ट्राइबल स्ट्रक्चर्स पे ये बेस करते हैं। इस
प्राउड हिस्ट्री को मेंटेन करते हुए जो हमारा मेन सिक्योरिटी डिवीजन है, जो कि 36 विंग्स पर मुश्तमिल है, उसका ट्रेडिशनल सिस्टम ऑफ रिक्रूटमेंट और ट्रेडिशनल सिस्टम ऑफ प्लेटून बरकरार है। एफसी के अंदर एक और डिवीज़न क्रिएट किया जा रहा है जो 6 विंग्स पर मुश्तमिल है, जिसको हम फेडरल रिजर्व डिवीज़न कहते हैं। फेडरल रिजर्व डिवीज़न में 2 अहम पहलू, एक राइट सपोर्ट विंग्स होंगे 5 और एक विंग होगा स्पेशल प्रोटेक्शन विंग। आप जानते हैं कि एफसी की जो फोर्स है उसको प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स की और इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी पुलिस की सपोर्ट के लिए हम मुख्तलिफ मौके पर मुहर्रम हो, पोलियो की ड्यूटीज़ हो, इलेक्शन हो, डिप्लॉय किया जाता है। उस डिप्लॉयमेंट को आसान बनाने के लिए फेडरल रिजर्व डिवीज़न कायम किया जाएगा जो सिर्फ 6 विंग्स पर मुश्तमिल है, जिसमें से 5 राइट कंट्रोल देंगे और 1 स्पेशल प्रोटेक्शन विंग, जो हम ऑलरेडी मुख्तलिफ ऑफिसर्स को और मुख्तलिफ दफातर को प्रोटेक्शन देते हैं, वो स्पेशल प्रोटेक्शन विंग्स। ये बात ज़हन में रहे कि इसका बुनियादी मकसद इस रीऑर्गेनाइजेशन का सिर्फ और सिर्फ कमांड स्ट्रक्चर की टीयर्स को इम्प्रूव करना, फोर्स के मोरल को बेहतर बनाने के लिए उनकी ऑपरेशनल रिक्वायरमेंट्स को पूरा करना और एक डिवीज़न एफसी के अंदर कायम करना जो एफसी की ओवरऑल कमांड के अंदर रहेगा। ये बुनियादी मकसद है। इसके लिए वफाकी हुकूमत ने फ्रंटियर कंस्टेबलरी जो कि फेडरल कंस्टेबलरी होगी उसकी ऑपरेशनल ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए उन ज़रूरियात को पूरा करने का फैसला किया है, जिसके लिए हम शुक्रगुजार हैं। आखिर में मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि एफसी जिसको हम फ्रंटियर कंस्टेबलरी कहते थे, ये 423 लोगों की शहादत की अमीन फोर्स है। इसका ओरिजिन बॉर्डर मिलिट्री पुलिस और समाना राइफल्स के मर्जर से हुआ था 1913 में और 1915 में ये एक्ट आया। हम 1958 के रूल्स के तहत ऑपरेट करें। सो ये वक्त की ज़रूरत थी इसको रीऑर्गेनाइज किया जाए और मौजूदा दौर के तकाज़ों के मुताबिक इसको रीस्ट्रक्चर किया जाए। ये वो फोर्स है जिसने बॉर्डर सिक्योरिटी से लेकर इंटरनल सिक्योरिटी के तमाम पहलुओं, जिसमें सिक्योरिटी ड्यूटीज़ शामिल हैं, मैंने पहले भी आपको बताया, ख़ास तौर पर डिप्लोमेटिक सिक्योरिटी। पाकिस्तान भर में कराची, इस्लामाबाद और पेशावर में 106 ऐसी डिप्लोमेटिक इस्टेब्लिशमेंट्स हैं जिनमें एफसी इस वक्त भी अपनी ड्यूटी है। इस वक्त भी जीबी में एफसी की डिप्लॉयमेंट मौजूद है। इस वक्त आज़ाद कश्मीर में एफसी की डिप्लॉयमेंट मौजूद है। इस वक्त इस्लामाबाद में डिप्लोमेटिक सिक्योरिटी और दूसरी सिक्योरिटी ज़रूरियात के लिए एफसी मौजूद है। तो हमारा सिक्योरिटी डिवीज़न ये तमाम ड्यूटीज़ उसी तरह सर अंजाम देगा जिस तरह पहले। बहुत शुक्रिया। मैं आपके तो गुजारिश करूँगा कि सवालात सिर्फ आज इसी पर फोकस होंगे। आपकी मेहरबानी बड़ी अहम। और दूसरा दोबारा से मैं एक दफ़ा कहता हूँ कि हुकूमत पाकिस्तान ने फेडरल कॉन्स्टेबलरी को बनाने का या रीस्ट्रक्चर करने का ऑर्डिनेंस से फैसला इसलिए किया है कि एफसी की जो सर्विसेज पिछले कई दहाइयों से पाकिस्तान की दाखिली इस्लामी के लिए हैं वो इंतहाई नुमायाँ है। इसी एफसी को रीस्ट्रक्चर किया गया है, रीवैप किया जाएगा और ये ऑर्डिनेंस है जिससे इसे किया जा रहा है। कोई इस बात को कंफ्यूज ना करे कि ये फेडरल पुलिस है, ये फेडरल कॉन्स्टेबलरी है। एफसी विल रिमेन एफसी। उसी तरह वो 18th अमेंडमेंट हो या कॉन्स्टिट्यूशन की जो स्कीम है उसके अंदर रहते हुए सूबे और वफा के जो इख्तियारात हैं और इनकी वो सर्विसेज जिसे एक्नॉलेज किया गया है और इनको भी एट पार लाया गया है बाकी फोर्सेस के, पुलिस और रेंजर्स हो दूसरी, उसी तरह इनकी सैलरीज, इनकी
بھرتی, ان کا باقی اسٹرکچر یعنی سرور اسٹرکچر بھی نہیں تھا, وہ تمام چیزیں اسی فورسز کی طرح ہوں گی کیونکہ یہ سروسز بھی وہی کر رہے ہیں. سو یہ ری ویلپ ہے, ری اسٹرکچر ہے, اور ایف سی فیڈرل پولیس نہیں ہے, یہ فیڈرل کانسٹیبلی ہے. ایف سی ول ریمین ایف سی. اور باقی اگر کسی کو کوئی ابہام ہو تو کائنڈلی پہلے آرڈیننس پڑھے, اور آرڈیننس بھی ہم نہ کرتے اگر جولائی میں عموماً پارلیمان میں نہ قومی اسمبلی کے سیشن ہوتے ہیں اور نہ سینٹ کے, کیونکہ بجٹ کی بات یہ دونوں سیشنز نہیں تھے, تو اس مجبوری پر یہ آرڈیننس کیا گیا. اور یہ عام اس میں کوئی ایسی نئی چیز نہیں ہے سوائے ایک نام کی تبدیلی اور اس کو ری اسٹرکچر کرنے کے حوالے سے. باقی یہ بالکل پارلیمان میں بھی جائے گا, وہاں ڈسکس بھی ہوگا, لیکن یہ ایک ایسا اقدام ہے جو پاکستان کی داخلی سلامتی کے لیے ضروری تھا, اور اس کے بغیر آج کے موجودہ حالات میں گزارا نہیں ہے. سو اسی بنیاد پر یہ فیصلہ کیا گیا. تھینک یو ویری مچ. سر یہ بتائیے گا کہ جس طرح آپ نے ریسٹرکشن کا فرمایا ہونی چاہیے تھی, اور شہدا کے یہ امین ہیں, ان کی بڑی قربانیاں ہیں پاکستان کے بارڈر پر, تو اگر ان کو کسی صوبے میں آپ بلاتے ہیں تو ان کو آپ وہ اختیارات دیں گے جو رینجرز کے پاس ہوں گے یا پولیس کے پاس ہوں گے, یا جب آپ کسی جگہ ان کو بلائیں گے تو ان کو محدود اختیارات دیے جائیں گے؟ دیکھیے یہ بالکل کلیئرٹی ہے. صوبہ جب کسی فورس کو بلاتا ہے, وہ ایف سی ہو, وہ رینجرز ہو, وہ پاک فوج ہو, یا کوئی اور ادارہ, تو صوبہ ہی اس کو اختیارات دینے کا خود فیصلہ کرتا ہے کہ اس نے اس فورس کو کتنا اور کیا اختیار دینا ہے اور کس مقصد کے لیے بلایا ہے. سو اس میں وفاق کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا, وہ ریکوزیشن کرتے ہیں قانون آئین کے تحت, اور وفاق ان کو اگر اویلیبل فورس ہو تو وہ بھیجتا ہے. صوبے نے اس سے کیا کام لینا ہے, کون کون سا اختیار دینا ہے, وہ صوبے کا کام. کہ بلوچستان میں بھارتی اسپانسر جو ڈی این اے ہیں وہ مسلسل حکومت کی جو ریٹ کو چیلنج کر رہی ہے, اگر ہم بھارت کو ناخوش ہونے جگوا سکتے ہیں تو ملکی بھر جو دہشت گردہ ہیں ان کے خلاف فائنل آپریشن کیوں نہیں کرتے؟ میں نے کل اس میں بڑی ڈیٹیل پریس کانفرنس کی ہے. کائنڈلی ایف سی بڑی دیر سے ڈپرائیوڈ یہ فورس تھی, اس کی سروسز بہت زیادہ تھی, اس کی اکنالجمنٹ بہت پہلے ہونی چاہیے تھی, اس کی ری اسٹرکچرنگ بہت پہلے ہونی چاہیے تھی. جیسے ریاض گاڑا صاحب نے بتایا 400 سے زائد شہدا ہیں, اور ان کے شہدا کا بھی وہ پیکج نہیں تھا جو باقی فورسز کا تھا. سو آج ہم صرف فوکس, میں معذرت چاہتا ہوں, صرف اس ایف سی یہ والا جو معاملہ ہے اس میں فوکسڈ ہے. اینی ادر کوشچن؟ سر ایف سی بہترین کام کر رہی ہے, قبائلی علاقوں میں فرنٹ فٹ واریئر کے طور پر کام کر رہے ہیں. کیا سمجھتے ہیں کہ اب ایف سی کو بجٹ انکریز کرنے کے بعد, ان کو نئے اختیارات دینے کے بعد, ری اسٹرکچر کرنے کے بعد, قبائلی علاقوں میں ہونے والے جو جرائم ہیں ان میں کس حد تک کمی آ جائے؟ دیکھیے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, دیکھیے ان کا کام یہ تو تب جائیں گے جب ان کو کوئی بلائے گا. اگر صوبے بلائیں گے تو یہ جائیں گے, اور یہ اسی طرح وفاق اگر کہیں بھیجے گا تو وفاق اپنے اختیارات کے اندر رہتے ہوئے انہیں بھیجے گا اور انہیں اختیار دے کر دے گا. ان کی جو اس سے پہلے سروسز ہیں آج کے دن, نارکوٹکس کو روکنے کے لیے یہ ہمارے ساتھ ہیں. آپ یہ دیکھ لیں ٹیکس بڑھانے کے لیے ایف پی آر یعنی وہ سگریٹ کی ٹیکس کی چوری ہو یا باقی جو کہ پکڑے نہیں جاتے, اگر کوئی فورس انہیں چاہیے ہوتی ہے یا جو ساتھ تھی تو وہ ایف سی. پھر اس کے بعد بارڈر پہ ڈائریکٹلی یہ لوگ تعینات. اس کے بعد گلگت ہو, آزاد کشمیر ہو, کوئی امن و امان کا مسئلہ پیدا ہو جائے, یعنی یہ بے شمار سروسز اپنی فرائض انجام دے رہے تھے مگر ان کو انکرالج نہیں کیا گیا. ان کے لیے وہ کچھ اس فورس کے لیے نہیں کیا گیا جو کہ کیا جانا چاہیے تھا. سو وزیر اعظم پاکستان, وزیر داخلہ, انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا اور اس پہ سارے اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لے کر ایک ری اسٹرکچر کیا جا رہا ہے. اور اس میں جو ہمارے کمانڈنٹ ہیں ان کا بڑا رول ہے, انہوں نے اس پہ بڑی محنت کی ہے, اور جو ان کی فورس ہے
فورس سے کمانڈنٹ ہمیشہ پیار کرتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ میری فورس اگر اتنا کام کر رہی ہے تو اس کو بھی اسی طرح ہی آپ وفاقی حکومت لاڈ پیار کرے جیسے باقی کو کوئی پولیس کو کوئی رینجرز کو اور باقیوں کو کیا جاتا ہے، ان کی تنخواہیں ان کے باقی معاملات، تو اس لیے یہ کیا گیا۔ سر میں یہ بتائیے گا کہ یہاں پر آپ نے بڑی نیک نیتی کے ساتھ یہ سارا پلان کیا ہے، لیکن اس میں مسئلہ یہ ہے کہ جو پروپیگنڈا شروع ہو جاتا ہے، ہر کوئی بھی جو کیا کرتا ہے کی طرف سے پلان جیسے اس کے خلاف بھی ہو گیا، یہ یہاں پر اس کو شاید پی ٹی آئی کو پوچھنا جائے گا کہ بھی تو اس کے حل کے لیے کیا وزارت داخلہ کر رہی ہے؟ بس خود سے ہی سوچ لیتے ہیں۔ میں نے تو بات دوبارہ کہا ہے کہ یہ میں سب آرڈیننس آپ کو بھی دے رہا ہوں، یہ آرڈیننس اس وقت ویب سائٹ پہ بھی ہے، یہ آرڈیننس ہر جگہ موجود ہے۔ جو لا نوئنگ ہیں، جو اس کو پڑھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، کوئی ایک نقطہ نکال دے کہ اس میں کوئی یار یہ ایسی فورس ہے، یہ جس جماعتوں کا آپ نام لے رہے ہیں یہ تو ان کے بڑے پیدا بھی نہیں ہوئے تھے جب سے یہ فورس بنی ہوئی۔ اس فورس سے قیام پاکستان سے پہلے جو حکومت تھی اس نے اس سے بے شمار کام کیا، اور پاکستان بننے کے بعد مجھے کوئی آپ نیشنل کوئی ایونٹ بتا دیں جس میں آپ کو ایف سی کہیں نظر نہ آئے۔ سو یہ پیورلی پاکستان کی داخلی سلامتی اور جو ضروریات ہیں عصر حاضر کی، اس کو دیکھتے ہوئے حکومت پاکستان نے یہ ری اسٹرکچر ری ویو کرنے کا ایف سی کو فیصلہ کیا۔ اعتراض یہ ہے کہ ان کو ایف سی کو ماشاءاللہ آپ پنجاب میں اختیارات دے رہے ہیں، اس سے قبل ان کے پاس اختیارات بلوچستان میں اختیارات ہیں اور یہ سارا کام بلوچستان میں کرتا ہے، لیکن وہاں پہ جتنے پنجابی لوگ جاتے ہیں سینکڑوں لوگ ابھی کچھ دن پہلے 9 بندے جو وہاں مارے گئے وہ مارے جاتے ہیں، اس کے بارے میں ایف سی کیا کر رہی ہے، کیوں کنٹرول نہیں کر رہی؟ گزارش ہے کہ میں نے کل جو ذوق شہید تھا اس کے گھر گیا تھا، میں نے بڑی ڈیٹیل بات کی ہے۔ میں دوبارہ کہوں گا ایف سی کے متعلق فیڈرل کانسٹیبلی کے متعلق بڑے اہم اعلان ہے، اکنالجمنٹ ہے شہداء کی، اکنالجمنٹ ہے ان لوگوں کی جو بہت ہی کم سیلری اور دوسرے ہوتے ہوئے بھی پاکستان کے لیے ہر قسم کا کام کر رہے تھے، ان کے لیے ایک اچھا اور بڑا اعلان کیا جا رہا ہے تاکہ ان کو بھی ایٹ پار لایا جا سکے باقیوں کے۔ تو صرف ایف سی کے متعلق سوال ہے۔ اچھا سر، یہ میں نے پوچھنا تھا کہ دوبارہ عمران خان کی موومنٹ کو اسٹارٹ کر رہے ہیں ان کو ریلیز کرنے کے لیے، تو اس وقت میں یہ آرڈیننس لے کے آیا گیا ہے، تو ظاہر ہے وہ لوگ پروپیگنڈا کریں گے کہ آپ لوگوں نے ان کو کچلنا ہے، اس لیے کیا ہے یہ سوال ہے ذرا آپ جس طرح کے مرضی سوال کریں، ایف سی کا جواب آپ کہتا جی ایف سی پہ میں رہوں، اور یہ گزارش یہ ہے یہ پاکستان کی داخلی سلامتی، یہ عصر حاضر کی ضرورت کی بات ہے، یہ ان کی اکنالجمنٹ کی بات ہے، یہ اداروں کو ری ویو کرنے کی بات ہے، یہ اداروں کو ری اسٹرکچر کرنے کی بات ہے، یہ وہ کام ہے جو کہ آنے والے کئی دہائیوں میں پاکستان کو فائدہ دے گی۔ یہ گارڈا صاحب کمانڈنٹ یا یہ وزیر داخلہ یا وزیر اعظم کو فائدہ نہیں دے گی، یہ پاکستان کو فائدہ دے گی۔ یہ بڑی نیک نیتی سے یہ فیصلہ بہت پہلے ہونا چاہیے تھا، نہیں ہوا، یہ اب ہوا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ پورے زور سے باقی اداروں کو بھی ری ویپ کریں گے، ری اسٹرکچر کریں گے، کیپیسٹی بلڈنگ کریں گے، کیونکہ جتنے تکڑے ادارے ہوں گے اتنا تکڑی قومی سلامتی ہوگی، آپ کا امن و امان ہوگا، آپ کا لا اینڈ آرڈر آپ کی ہوگا۔ تو یہ پاکستان کی سلامتی اور پاکستان کے لوگوں کی سلامتی کے لیے ایسے اداروں کو ری ویپ ری اسٹرکچر کرنا ضروری ہے اور کرتے رہیں گے۔ تھینک یو۔